अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज जो हम बात करेंगे, एक तो ये जो अब नई हुकूमत आई है इसको किस किस्म के चैलेंजेस दरपेश हैं। दूसरा, बिलावल भुट्टो क्यों गए लंदन, क्या डिस्कस करने गए मियां नवाज शरीफ से, ये एक बड़ी अहम बात है और इसका कुछ बहुत ताल्लुक़ है अस्करी मामलात से भी, जो सिविल मिलिट्री में चल रहे हैं, उसके लिए भी गए थे, इस पर भी बात करेंगे। जबकि तीसरा हम ये भी देखेंगे कि इमरान खान साहब जो एक धमकी दे रहे हैं लॉन्ग मार्च की, ये क्या वो वाकई ही आ रहे हैं इस्लामाबाद, और क्या उनकी प्लानिंग क्या है, किन लोगों के साथ इस वक्त मिलके वो कुछ प्लान कर रहे हैं, वो बड़ा दिलचस्प है। हम इस सब पर आपसे बात करेंगे। देखिए, पहले तो आ जाते हैं कि इस वक्त मुल्क में क्या चैलेंजेस दरपेश हैं। हुकूमत तो आ गई है इन तमाम इत्तेहादियों की। अब हम इसको किसी को ये नहीं कह सकते APMLN की हुकूमत है या पीपल्स पार्टी की, ये सारे इत्तेहादी हैं, इसलिए हम इसको कोई लाइक पिछली हुकूमत को तो हम कह सकते थे PTI की हुकूमत है, वो क्लियर मेजॉरिटी थी, मोर देन 50 लोगों की PTI के पास, तो उनकी हुकूमत थी, बाकी उनके इत्तेहादी थे, तो हम कह सकते थे PTI लेड गवर्नमेंट थी वो। लेकिन इसको हम इस तरह से नहीं कह सकते। अब जो चैलेंजेस हैं, देखिए, एक तो अब उसमें बड़ा चैलेंज पंजाब में आ रहा है। पंजाब का मसला सेटल नहीं होने जा रहा। जो PTI है उसने पंजाब में एक बड़ा नकब लगाने की प्लानिंग की है, और बज़ाहिर अगर देखा जाए तो पॉलिटिकल देखा जाए तो दे हैव दिस कार्ड, और वो ठीक यूज़ कर रहे हैं। वो है कि मतलब काम गैर कानूनी तरीके से कर रहे हैं, लेकिन कार्ड उनका वैलिड है। अब पंजाब में हमजा शहबाज साहब की ओथ टेकिंग होनी है, अब वो डिले किए जा रहे हैं। 1 अप्रैल से शुरू होने वाला क्राइसिस आज 24 अप्रैल होगी है, जारी है। दूसरी तरफ वो जिन लोगों ने, जो PTI के लोगों ने पार्टी पॉलिसी से हट के हमजा शहबाज को वोट किया है, उनको डिस्क्वालीफाई करने के लिए उन्होंने रेफरेंस मूव कर दिया है, और उसको तेज़ प्रोसेस करवाने के लिए ज़रा ये बता रहे हैं कि हाई कोर्ट से रजू करने जा रही है PTI के हाई कोर्ट से इलेक्शन कमीशन को ऑर्डर करवाया जाए कि इस रेफरेंस को तेज़ी से इस पर प्रोसीड किया जाए, ताकि हमजा शहबाज की ओथ टेकिंग तक जिन लोगों ने PTI के हमजा शहबाज को वोट दिया है वो डिस्क्वालीफाई हो जाए, यानी कि डी सीट हो जाए। और उसके बाद ये होगा कि हमजा शहबाज एक दफ़ा फिर से मेजॉरिटी लूज़ कर देंगे, उनको नए सिरे से वोट लेना पड़ेगा, और एक नए सिरे से पंजाब में इलेक्शन होगा। जीतेगी PTI वो भी नहीं, लेकिन पंजाब में एक मुस्तकिल अनसर्टेनिटी रख के, क्योंकि सबसे ज़्यादा आबादी वाला सूबा है, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में की सियासत में हुकूमतें बनाने और गिराने में जो मेन रोल प्ले करता है वो सूबा है पंजाब, तो उसमें ये अनसर्टेनिटी और क्यास जो होगा वो अल्टीमेटली वफाकी हुकूमत में दरारें डालेगा, और वफाकी हुकूमत की जो गवर्नेंस होगी उसको वीक करेगा, उसकी पेनिट्रेशन को वीक करेगा, और इस तरह ये फिर वफाकी हुकूमत को भी इलेक्शन की तरफ मजबूर कर सकते हैं। एक पॉलिसी के तहत PTI चल रही है जो सब कुछ कर रही है। अब उसमें इस वक्त सदर को ख़त लिखा गया है वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का आर्डर था कि आप किसी और को नामजद करें कि वो ओथ ले चीफ मिनिस्टर का। अब सदर कह रहे हैं मैं गौर कर रहा हूँ अभी उस पर। अब देखा जाए टेक्निकली सदर को अदालती कवर हासिल होता है तो उनके खिलाफ तौहीन अदालती उस तरह से कार्रवाई भी बरह रास्त नहीं हो सकती, ये इतना आसान नहीं है। उनको ये आईनी सवाल है, बहुत इसका मुश्किल जवाब है, तो सदर उस पर खेल रहे हैं। सदर को गवर्नर पंजाब को सैक करने की भी समरी भेजी हुई है वज़ीर-ए-आज़म में शहबाज शरीफ की तरफ से, उसको भी सदर होल्ड करके बैठे हुए हैं। और पंजाब में अब इस तमाम मूव को काउंटर करने के लिए और वीकन करने के लिए अब आसिफ जरदारी साहब ने मना तो लिया चौधरी शुजात को, और उन्होंने परवेज़ इलाही को छोड़ दिया, और वह वफाक का हिस्सा बन गया। पहली दफ़ा चौधरी ख़ानदान में एक स्प्लिट, जिसकी हमने, आपको याद हो, सबसे पहले हमने खबर दी थी ये, तब वो फाइनली आपको नज़र आ रही है। चौधरी सालिक हुसैन ने, जो चौधरी शुजात हुसैन के साहबजादे हैं, उन्होंने ओथ ले लिया है। मुनस इलाही और परवेज़ इलाही ख़ानदान अपोजिशन में बैठा हुआ है, वो पंजाब में है। वफाक में चौधरी शुजात हुसैन और तारिक बशीर चीमा अब हुकूमत का हिस्सा हैं।
تو یہ بڑی ایک دلچسپ کھچڑی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس سے یہ وفاقی حکومت کیسے ہوتی ہے. دوسری طرف اب نظر آ رہا ہے کہ وفاقی حکومت کو اب پیٹرول کی سبسڈی ختم کرنی پڑے گی تمام پیٹرولیم پروڈکٹس سے لائک ڈیزل اور دوسرے سے, جس سے اب سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ عمران خان صاحب, اس کا مطلب ہے ان کو پہلے سے انشور تھا کہ وہ جانے والے ہیں, تو انہوں نے یہ بارودی سرنگ دکھائی. اب پاکستان ان قیمتوں کو سسٹین تو کر نہیں سکتا, بڑھانی ہی پڑیں گی, لیکن اس سے یہ ہوگا کہ ایک دم سے عوامی غصہ جو ہوگا وہ, جس کو آگے عمران خان صاحب غداری کے الزامات پہ تیل جس پر پھینک رہے ہیں, اس کو عمران خان صاحب چینلائز مزید کر سکیں گے کہ یہ دیکھو انہوں نے مہنگائی کر دی, یہ دیکھو یہ آئے تھے مجھے نکال کے یہ انہوں نے کیا, وہ کیا, تو دس از واٹ ہی ول ڈو. تو اس لیے وفاقی حکومت شدید گھبرائی بھی ہے, لیکن اب مفتاح اسماعیل صاحب آئی ایم ایف سے مذاکرات کر کے آ رہے ہیں, اور وہ اب دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں پیٹرولیم پروڈکٹس کی قیمت میں ایک واضح اضافہ ہوگا, لیکن یہ ایک بڑا چیلنج ہے, اس حکومت کو اس سے نمٹنا ہوگا. دوسری طرف عمران خان صاحب اگر آپ دیکھیں, ان کی تو جو حکمت عملی یہ بھی ہے, ایک ان کی اور بھی حکمت عملی ہے, وہ لانگ مارچ کا بھی تھریٹ دے رہے ہیں. اس میں وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں فوج کے خلاف نہیں ہوں, کسی سے اگر غلطی ہوئی ہے تو وہ اپنی غلطی درست کر لے, یعنی کہ ان کا اشارہ سب سمجھ رہے ہیں آرمی چیف جنرل قمر باجوہ کی طرف ہے, وہ ان کو انڈائریکٹلی ٹارگٹ کر رہے ہیں. لیکن ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ فوج ہمارا ادارہ ہے, مجھے فوج زیادہ عزیز ہے. اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب فوج سے ابھی بھی غیر آئینی مداخلت کی امید رکھتے ہیں. وہ صرف جنرل باجوہ یا چند سینئر جنرل سے خار کھا رہے ہیں, ان کے خلاف ہیں, اور اپنے لوگوں کو بھی بہت طریقے سے ان کے خلاف اکسا رہے ہیں. اور اس میں جو ایک بنیادی فالٹ لائن وہ کریٹ کر رہے ہیں وہ فوج کے اندر ہے, رینک اینڈ فائل میں. ایک بڑے حصے کو وہ مختلف طریقوں سے, جس میں ایک پشاور والے صاحب ہو گئے, باقی بہت سے ریٹائرڈ جنرلز اور ریٹائرڈ ملٹری آفیسرز کا تعلق ہے, ان کے ذریعے وہ لابنگ کر رہے ہیں. ان جو حاضر سروس افسران ہیں ان کو اپروچ کر رہے ہیں, انفلوئنس کر رہے ہیں کہ وہ یا تو پریشر ڈالیں اور جنرل باجوہ کو, جو پاکستان کے آرمی چیف, اپنی پالیسی چینج کرنے پر مجبور کریں, یا پھر کوئی اور رستہ اختیار کریں خدا نخواستہ. تو عمران صاحب یہ ایک بڑی ہی سوچی سمجھی پالیسی اس وقت چلا رہے ہیں, اور اس کے لیے یہ جو ریٹائرڈ جرنیل ہیں, یہ جو ریٹائرڈ آفیسرز ہیں سینئر, انہوں نے اچھا خاصا ان کو ملک ریاض کے ذریعے پیسہ بھی دیا جا رہا ہے. ملک ریاض وہ ہیں جن کو ایک رات پہلے خان صاحب نے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ سابق صدر 27 مارچ کو سابق صدر آصف زرداری کے پاس بھجوایا. آپ پتہ ملک ریاض ایک مشہور قبضہ مافیا ہیں, لٹیرے ہیں, اور انہوں نے جا کے کہا, ظاہری بات ہے عمران خان صاحب نے ان کو 34 ارب روپے سیٹل کروا کے دیے تھے. بحریہ ٹاؤن کے جو پکڑے گئے تھے لندن میں, پاکستان واپس آئے تھے شہزاد اکبر, اور عمران خان صاحب نے سیٹل کروایا تھا. اس میں کہتے ہیں کہ 1 ارب روپے کے قریب خان صاحب وغیرہ نے رشوت بھی لی تھی. تو اب یہ اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. سابق صدر آصف زرداری نے تو اس وقت ملک ریاض کو ریفیوز کر دیا کہ نہیں, وہ این آر او نہیں دیں گے عمران خان کو, اور وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے ضرور جائیں گے. لیکن اب عمران خان صاحب پھر کیونکہ ملک ریاض صاحب کے پھر زرداری صاحب نے نہ کیا, تو ملک ریاض صاحب بھی بہت چارڈ ہیں خان صاحب کی حمایت میں, اور یہ سارے ان ریٹائرڈ جرنیلوں کو اور ان لوگوں کو پیسہ دے رہے ہیں کہ آپ لوگ لابنگ کریں سرونگ فوجی آفیسرز میں. اب اس میں اب دیکھتے ہیں کہ یہ پالیسی ہے تو بڑی خطرناک, یہ چل پاتی ہے یا نہیں چل پاتی, ڈیلیور کرتی ہے کہ نہیں ڈیلیور کرتی, یہ تو آنے والے دن بتائیں گے. ایک جو اور دلچسپ خبر ہے ویسے, وہ یہ بھی ہے کہ اب خان صاحب کی جو اہلیہ بشرا بی بی کی جو دوست ہیں فرح گوگی, جو اربوں روپے, سینکڑوں اربوں روپے کھا کے ملک سے بھاگ گئی ہیں, اور یہ سب کچھ انہوں نے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی بظاہر ہیلپ سے کیا ہے. یہ سب لوگ انوالو ہیں, اسی لیے اب وہ جا کے وہاں سے عمران خان صاحب کے جہاز کے پیسے بھی بھجوا رہی ہیں, وہ لاہور کے جلسے کو بھی فائنانس کر رہی ہیں. تو اب یہ پتہ چلا ہے, ذرائع بتا رہے ہیں, وہ کیا وہ سم تھنگ ڈیرا نام کا, سیاسی ڈیرا نام کا ایک وہ شو کرتے ہیں, انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ کی جو دوست
فرح بی بی، جن کا ویسے بھی ایک خاص شہرت بھی ہے ایک پیشے کی وجہ سے، وہ جب وہ پیشہ پراپر طریقے سے کر رہی تھیں تو ایک اینکر جو گیلا تیتر ہے وہ ان کے پیشے میں ان کا معاون تھا، ان کا ملازم تھا، اور وہ پھر جو ایسی پیشہ سے وابستہ لوگ تھے جب وہاں پہ کہیں پہ وہ سروس کے لیے جاتے تھے تو یہی ڈراپ دیتا تھا اور یہی پک بھی کرتا تھا صبح 5 بجے، اور رات کو ڈراپ بھی یہی کرتا تھا۔ یہ بڑی دلچسپ خبر ہے، اور اسی لیے شاید عمران خان صاحب جو ہیں جب وہ پاور میں آئے تو جو گیلا تیتر تھا اس کے مزے لگ گئے، پھر اس کو بہت زیادہ پروموٹ کیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے۔ شاید یہ فرح بی بی کی ہی پرچی تھی جو خان صاحب تک پہنچی ہوگی وایا بشرا بی بی، اور خان صاحب نے پھر آگے اپنے کیڈرز کو کہا کہ گیلا تیتر کو پروموٹ کرو، اور پھر وہ اب اس میں بھی بہت کچھ وہ کما رہا ہے۔ تو بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ۔